أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم محترم ناظرین آج کی اس مختصر سے ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے کیا لڑکیاں اپنے غیر ضروری بال ریزر اور بلیڈ سے صاف کر سکتی ہیں تو آپ کی خدمت میں گزارش کرتا چلوں کہ خواتین جو اپنے شرمگاہ کے بال یا بغل کے بال یا اپنے بدن کے باقی جو بال ہیں اگر وہ صاف کرنا چاہیں تو وہ کریم استعمال کر سکتی ہیں یا مطلب کوئی بھی ایسی چیز کے جس کے ساتھ ان کے بال جو ہیں وہ صاف ہو جائیں وہ بھی استعمال کر سکتی ہیں لیکن اگر اس کے علاوہ وہ ریزر یا بلیڈ کا استعمال کرنا چاہیں یا کرتی ہیں تو اس میں بھی کوئی اشکال نہیں ہے وہ ایسا کر سکتی ہیں یعنی ریزر اور بلیڈ جو ہیں وہ استعمال کر سکتی ہیں اگر کرنا چاہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے آپ تمام مومنین کی خدمت میں ملتمس ہوں دعا میں یاد فرمائیں گے اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت اللہ حافظ